अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। मैं मारिया जहांगीर स्ट्रॉन्ग ब्लैंड कपल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज तो काला बब्बू लग रही हूँ हैं, सर पे टोपी और बिल्कुल ऐसे मुंह ढका हुआ, क्योंकि सर्दी बहुत है मुल्तान में और अब तो सारे ही भालू बने हुए हैं। मैंने भी सोचा भालू बन जाऊँ। जहांगीर आज मेरे साथ ही, क्योंकि जहांगीर को बहुत बुखार है। क्यों बुखार है सारा कुछ आपको बताएंगे हम। बैक कैमरे से दिखाती हूँ आज बुखार हुआ क्यों है इनको। खाने में क्या बन रहा है? खाने में बन रहे हैं चिकन पीस। थोड़ा सा कीमा बचा हुआ था, उसकी 2-3 टिक्कियाँ ये बनाई हैं कीमे की, तवे पे फ्राई की हैं। पहले रोटी बनाई है, गरम गरम तवे पे थोड़ी सी ऑयल लगा कर टिक्कियाँ तली हैं। और अब ये लेग पड़े थे मेरे मसाला लगा के, तो ये पीस तल रही हूँ। और साथ है गरम मसाला, थोड़ा सा दही में डाला, चटनी बन गई। अब ये अंदर लेके जाती हूँ और जो खाना खाते हैं। अपने घर के खाने में मज़ा ही कुछ और है। आप में से किस किस को चिकन पीस पसंद है, कमेंट में बताइएगा। हो गई। असल में हम दोनों सफ़र से थके हुए आए और हमारे कपड़े सारे आपको पता है ट्रेन से आके भी फ़ौरन चेंज करने, क्योंकि वो इर्द और दो तरह के लोग बैठते हैं। तो आके हम दोनों आज कपड़े धोने बैठे। इस सख्त सर्दी में हम दोनों ने कपड़े धोए। मेरा उल्टा बाजू काम ही नहीं कर रहा, लेकिन क्या है कि मैंने आप लोगों से शेयरिंग तो करनी होती है। और जहांगीर को बुखार हो गया है, मुझे बुखार है, दोनों ने गोलियां खाई हैं और वो तो कहते हैं मेरे से वीडियो नहीं बनती। लेकिन मैं हिम्मत नहीं हारूंगी जब तक मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हो जाता, क्योंकि मुझे है कि हम अपने पाँव पे खड़े हो सकें। इसलिए मैं हिम्मत नहीं हारूंगी इंशाअल्लाह। और हर रात हर दिन यही सोच के कि हमारी कोई मजबूती हो जाएगी इंशाअल्लाह। लेकिन आज हमने कपड़े धोए तो बहुत यकीन करी, इतनी ठंड थी, हाथ मेरे विसम गए, पता नहीं उसे विसम को क्या कहते हैं, ठर ठर गए, रेड हो गए और ऐसे नीले नीले होने लगे। इतनी शदीद सर्दी लगी, तबीयत बहुत खराब हुई। अभी बहुत ठंडी हवा आ रही है, तो ये दरवाजा तो मैं बंद करती हूँ। एक आप पूरा महीना घर ना रहे हो, उसके बाद जब आए घर के भी तो काम संभालने होते हैं। अब मैंने चौकीदार से दूध मंगाया, पहले डब्बे वाला दूध लेते रहे हैं क्योंकि आते थे चले जाते। दूध बॉयल किया, अब इसके साथ ही पानी बॉयल करना रखा है। क्या हो गया पानी बॉयल? असल में पानी बॉयल करना इसलिए रखा है क्योंकि कूलर में ना पानी बहुत ठंडा है। इसमें कूलर में पानी डालते हैं ना, इसमें पानी बहुत ठंडा है, तो मैंने कहा गर्म पानी इसमें डाल देती हूँ। जब इसमें गर्म पानी डालूंगी तो ये ताज़े जैसा हो जाएगा, क्योंकि जहांगीर को भी बुखार है इस टाइम, मुझे भी बुखार है। तो उसमें ये होगा कि हमें ज़रा टकोर हो जाएगी, अंदर गर्म एक ताज़े जैसा पानी जाएगा तो ठीक रहेगा। आप भी कर सकते हैं ऐसे। ये देखें अंगीठी चौकीदार चला के दे जाता है तो घर गर्म हो जाता है। और ये देखें इधर मैं बाहर से कुछ कपड़े ला के अंदर रखे, मैंने कहा ये अंगीठी चलेगी तो कुछ खुश्क हो जाएंगे। तो अब मैं पानी डालती हूँ, फिर आपसे अंदर जाके गपशप करती हूँ। जहांगीर अंदर सो रहे हैं और वो कहते हैं आवाज़ ना आए, उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। जी व्यूअर्स, अब अपने ही बिस्तर पे आके बैठ गए हैं। जहांगीर सो रहे हैं, मैंने पानी गर्म करके कूलर में डाल दिया। मैंने कहा कुछ आपसे आज बातें ही कर लेते हैं। शादी से पहले बर्थडे के बाद शादी, बहन की शादी, फिर आप सबकी बहुत सारी सपोर्ट और दुआएं, उसके बाद हैप्पी न्यू ईयर। फिर इधर शादी के दौरान मेरी अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब थी, उनको बलगम बहुत ज़्यादा हो रही थी, चेस्ट इन्फेक्शन था, बहुत उनकी तबीयत ख़राब थी। बस बड़ी मुश्किल से अल्लाह ताला ने एक फ़र्ज़ अदा करवाया है मेरे माँ बाप के हाथों से। और अल्लाह ताला मेरी बहन को नई ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ दें, आमीन। आप सबकी भी बहुत सारी दुआएं चाहिए। अल्लाह ताला सब पे रहम करे, सब बीमारों को अल्लाह ताला शफा दे। मेरी अम्मी बहुत बीमार हैं। अब लाहौर रहते रहते वहाँ पे स्मोक बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे ठंड भी बहुत ज़्यादा है। जब वैसे भी आप अपने घर से दूसरे घर जाते हो तो थोड़े बीमार हो जाते हो। तो बस फिर वहाँ से आए तो घर में ग्रोसरी और कुछ छोटी मोटी शॉपिंग थी वो की, उसमें थोड़ा ये हुआ कि सर्दी लग गई। उसके साथ अगले दिन कपड़े भी धोने थे, फिर कुछ हाथों पे और कुछ मशीन पे कपड़े धोए। तो जहांगीर और मेरी तबीयत थोड़ी अपसेट हो गई है। आगे एक तो जनवरी है और जहांगीर जनवरी की पैदाइश है और इनकी आगे बर्थडे आ रही है। 16 जनवरी को जहांगीर की बर्थडे होती है।
میرا ہے کہ ان کو کوئی سرپرائز دوں، سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کو کیا سرپرائز دوں، کیونکہ ساری بات پیسوں کی ہوتی ہے۔ تو تھوڑے بہت جو پیسے تھے اس سے تو گروسری کر لی، اب ان کو کیا گفٹ دوں گی، ان کو کیسے کروں گی، کچھ آپ مجھے آئیڈیا دیں، کچھ آپ مجھے مشورہ دیں کہ ان کو کیا گفٹ دوں میں۔ میرا بھی دل کرتا ہے کہ میرے ہاتھ میں کچھ پیسے ہوں تو میں ان کے لیے کچھ کر سکوں، ان کو کوئی گفٹ دے سکوں۔ بس آپ ہمارے ساتھ یہ کریں کہ آپ ہمیں سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ہم سٹیٹس پہ بھی لگائیں، جس طرح بھی آپ ہمیں کر سکتے ہیں۔ اور ہماری ویڈیوز کو 1 سے 2 منٹ نہیں، پوری دیکھ لیا کریں، 8-10 منٹ 11 منٹ کی کبھی ویڈیو ہوتی ہے، کبھی ہوتا ہے کہ 15-20 منٹ کی ہو جاتی ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے 8-10 منٹ کی ہو۔ تو آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھا کریں بس آپ سے۔ اور ساتھ میں یہ آپ کو بتاؤں کہ باجی عظمیٰ ہیں، ان کے ابو کی ڈیتھ ہوئی ہے، اس کا ہمیں بہت زیادہ دکھ ہے کہ ہم لاہور ہوتے تو ضرور ان سے جا کے ملتے، ابھی آئے ہیں، بیمار ہو گئے ہیں۔ ہاں یہ ہے کچھ دنوں میں ہم دوبارہ لاہور جائیں گے، کچھ دنوں میں نہیں تو جیسے ہی ہمارا چکر لگے گا تو اسٹرانگ عظمیٰ سے ضرور ملیں گے جا کے، کیونکہ پچھلے ہفتے ہی ہماری ان سے ملاقات ہوئی، ہماری پوڈ کاسٹ ہوئی اور بڑی اچھی گپ شپ رہی ہماری۔ تو مجھے بڑا افسوس ہے کہ ان کی ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر دے اور ان کے والد کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو صرف ان کا ہوتا ہے کہ اچھا کیا جاؤ، اچھا کیا جاؤ کرنے، اور اللہ ہی سب دے گا، تو ایسے ہی ہیں۔ تو ہمیں تو پتہ ہے نا، جس کے ساتھ ہوتی ہے اسے پتہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے۔ بس سردیاں ہیں اور آپ سب ہیں، آپ سب اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ایسی غلط چیزیں نہ کھائیے گا جس سے نقصان ہو۔ گاجر آئی ہوئی ہے، اس کا جوس پئیں، اورنج ہے اس کا جوس پئیں۔ ہم بھی اب شروع کر رہے ہیں، اورنج لے کر آئے ہیں، اب جوسز وغیرہ ہم بھی کوشش کریں گے کہ وہ شروع کریں اور وہ اپنی زندگی میں ہم پئیں۔ جہانگیر کی طبیعت جیسے سیٹ ہوگی تو آپ کو کمنٹس میں ہم پڑھ کے بتائیں گے۔ جو حامد پیاں ہیں وہ بھی ایک نئے آئے ہیں جو اچھے میسج کر رہے ہوتے ہیں، شاید اقبال آپ کو پتہ ہے پرانے ہیں لیکن بہت ہے نا، لانگ لاسٹنگ ہیں، بہت اچھے ہیں۔ اور آپ سب نے ہم سب کے لیے دعا کرنی ہے، آنکھوں کے لیے اور ہر چیز کے لیے۔ اور کوئی بھی ہمیں کسی بھی حوالے سے سپورٹ کرنا چاہے تو ڈسکرپشن میں ہمارا فون نمبر، جیز کیش نمبر، اکاؤنٹ نمبر دیا گیا ہوتا ہے۔ تو بس یہ ہے کہ ہمیں ہمارے واٹس ایپ پہ میسج کر کے تنگ کوئی نہ کیا کرے، اگر صرف کام کی بات، کیونکہ اکثر لوگ مذاق کرتے ہیں، تو کئی لوگ یہ کہتے ہیں ہم ہیلپ کرتے ہیں لیکن وہ مذاق کرتے ہیں، ایسا نہ کیا کریں۔ کہتے ہیں اللہ ایک ہاتھ دے دوسرے ہاتھ پتہ نہ لگے، تو آپ اس طرح بھی تو کر سکتے ہیں۔ تو لوگ چسکے لیتے ہیں، چسکے نہ لیا کریں، کیونکہ اگر آپ ہمیں تنگ کر کے چسکے لیں گے تو اوپر بھی ایک بیٹھا ہے، اللہ کی ذات ہے، جو پھر وہ بھی کچھ کر سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ خیال کیا کریں ہمارا، اپنا، ہم سب کا ہے۔ تو آپ سب میں کوئی بھی ہمیں کسی بھی طرح کی سپورٹ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ ہم آپ کی ہر طرح کی سپورٹ کے منتظر ہیں، اور ہمارے چینل کو لائک کریں تاکہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں، تاکہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں۔ دیکھیں کتنی سردی ہے، اس میں کام کرنا، ہمارے پٹھے اصل میں کمزور ہیں۔ عام بندہ اگر کام کرتا ہے تو وہ ماشاءاللہ اتنا بیمار نہیں ہوتا، اگر ہم تھوڑا سا بھی کام زیادہ ہو جائے تو ہمارے پٹھے اتنے کمزور ہیں کہ ہمیں بہت شدید بخار اور ہم کام نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے ہم محنت کر رہے ہیں کہ ہم کوئی نہ کوئی ہیلپر اپنے ساتھ رکھ سکیں جو ہماری ہیلپ کر سکے۔ اب کپڑے جہانگیر اور میں اکیلے میں نہیں دھو سکتی، انہوں نے میری ساتھ ہیلپ کری، ان کو بھی بخار ہو گیا، مجھے بھی، میرا لیفٹ بازو ہے بالکل کام نہیں کر رہا، بہت زیادہ درد ہے، لیکن اب میں فریش ہو کے گفتگو اگر کر رہی ہوں تو اس کا یہ کئی لوگ کئی باتیں بنا لیتے ہیں، لیکن انسان ہر وقت رو کے دکھائے تو اچھا نہیں لگتا۔ کچھ باتیں اندر کی ہوتی ہیں، دل کی ہوتی ہیں، وہ انسان کا اپنا ہی ایک راز ہوتا ہے کہ انسان نہیں چاہتا کہ اپنے ایموشنز ہر وقت دکھا سکے، ہر وقت انسان نہیں چاہتا کہ اس کے جذبات اور اس کے احساسات کوئی دیکھے۔ یہ سمجھنے والی بات ہوتی ہے، جو دل والے ہوتے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ دوسرا انسان کتنی تکلیف میں ہے۔ بس آپ سب بہت پیار کرنے والے ہیں، جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں، ایم وائی کیٹس کے نام سے، کیٹس ولاگس ہیں، مجھے شاید غلط نام پڑھ رہی ہوں لیکن کیٹس ولاگس ہیں،
وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھی ہیں. انہوں نے کہا میری پوری فیملی دیکھتی ہے آپ کے ولاگ. آپ سب کا شکریہ. نادیہ نکی ہے، عائشہ یاسر ہے، خالدہ باجی ہیں اور علی رضا کی مما. یہ سارے لوگ دیکھتے ہیں. آپ سب کا شکریہ. حسنین بھائی ہیں. حسنین بھائی تو کافی دن سے میسج نہیں کر رہے. ان کے ابو کی کافی طبیعت خراب تھی. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. ہم بھی کافی مصروف ہو گئے تھے، لیکن انشاءاللہ اب ہم آپ سے اٹیچ رہا کریں گے اور آپ کے کمنٹ بھی ریڈ کیا کریں گے، ہر چیز ریڈ کیا کریں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اور جہانگیر کی برتھ ڈے ہے تو میں کیا سرپرائز دوں، کیا کروں، تھوڑا مشورہ دیجیے گا. اگر کوئی سپورٹ کر سکے تو کرے، تاکہ ہے نا میرے پاس بھی کچھ پیسے ہوں تاکہ ان کی برتھ ڈے میں اچھی طرح منا سکوں. تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.